چیف جسٹس کی جانب سے ایکسٹینشن سے متعلق گفتگو پر چیف جسٹس کے سیکرٹری ڈاکٹر مشتاق احمد کی وضاحت، کہتے ہیں آف دی ریکارڈ گفتگو کو غلط انداز میں رپورٹ کیا گیا۔ چیف جسٹس سے صحافی نے توسیع سے متعلق سوال کیا، چیف جسٹس نے جواب میں کہا کئی ماہ پہلے وزیر قانون چیمبر میں ملاقات کے لیے آئے تھے۔ وزیر قانون نے بتایا کہ حکومت چیف جسٹس کے عہدے کی میعاد 3 سال کرنے پر غور کر رہی ہے۔ چیف جسٹس نے کہا اگر تجویز کسی ایک فرد کے لیے ہے تو قابل قبول نہیں ہوگی۔ چیف جسٹس کے ساتھ وزیر قانون کی ملاقات میں اٹارنی جنرل اور جسٹس منصور علی شاہ بھی موجود تھے۔